نیب نے بلاول زرداری کو جے وی او پی ایل کمپنی کیس میں طلب کر لیا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی کو ضروری کاغذات سمیت پیش ہونے کی ہدایت کی گئی۔ بورڈ آف ڈائریکٹرز کی فہرست بھی مانگ لی گئی ہے۔ قومی احتساب بیورو راولپنڈی کی جانب سے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کو 13 فروری کو طلبی کا سمن جاری کر دیا گیا۔ نیب نے زرداری گروپ کمپنی کا 2008 سے 2019 تک کا تمام ریکارڈ لانے کی ہدایت بھی کی، جبکہ بورڈ آف ڈائریکٹرز کی فہرست بھی مانگ لی گئی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری پر اپنی ذاتی کمپنی کے لیے 1.22 ارب روپے جعلی اکاؤنٹ سے نکلوانے کا الزام ہے۔ نیب نے آڈیٹ رپورٹ اور بلاول کے دستخط شدہ دستاویزات حاصل کر لی ہیں۔ چیئرمین نیب نے انکوائری کو انویسٹیگیشن میں تبدیل کرنے کی منظوری دی تھی۔ قبل ازیں بلاول بھٹو زرداری کو نیب نے 24 دسمبر کو طلب کیا تھا، لیکن بلاول پیش نہ ہوئے تھے۔ بلاول بھٹو زرداری نے اعلان کیا تھا کہ وہ 24 دسمبر کو نیب کے سامنے پیش نہیں ہوں گے۔ انہوں نے کہا ہے کہ میں تمام سوالات کا جواب دے چکا ہوں، دستاویزات بھی سامنے ہیں۔ 6 ماہ گزرنے کے بعد طلبی کا فیصلہ کیوں کیا گیا ہے؟ بلاول بھٹو کے بیان کے بعد نیب کی جانب سے جاری اعلامیہ میں کہا گیا تھا کہ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے نیب کو دھمکی اور نازیبا الفاظ قانونی عمل سے نہیں روک سکتے۔ جعلی اکاؤنٹس کیس کے حوالے سے نیب کی جانب سے جاری اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ نیب تحقیقات کے لیے متعلقہ شخص کا بیان لینے پر یقین رکھتا ہے اور متعلقہ شخص کو قانونی حق سے محروم نہیں کرتا، بلکہ انصاف کے تمام تقاضے پورے کرنے پر یقین رکھتا ہے۔